بسم اللہ الرحمن الرحیم. بچہ کے لیے تعویذ. بچہ کو نظر بد اور ہر طرح کی آفت و بلا دکھ بیماری سے محفوظ رکھنے کے لیے تعویذ لکھ کر گلے میں ڈال دے. اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان ومن كل عين لامة. میں اللہ تعالیٰ کے کلمات تامہ کی پناہ لیتا ہوں ہر شیطان اور زہریلے بلا کی شر سے اور لگنے والی نظر بد سے. اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وغمہ.